वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पीडीएम इत्तेहाद का और उसके अंदर जो सियासी इख्तलाफात हैं और मुख्तलिफ जमातों की आपस के अंदर जो अलाइनमेंट नज़र आ रही है। एएनपी की तरफ से पीडीएम छोड़ने के बाद गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वफ्द एएनपी की क़यादत से मुलाकात के लिए वली बाग गया और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पीपीपी क़यादत ने एक अहम बात ये की कि पीपल्स पार्टी, एएनपी और जो दीगर प्रोग्रेसिव जमातें हैं वो अब शायद आपस में मिलकर एक नया इत्तेहाद बना सकती हैं। इस्तीफ़ों के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इख्तलाफ के बाद से ही बाज़ तज्ज़ियाकार जो है वो पीडीएम के अंदर नज़रियाती इख्तलाफ की बात कर रहे हैं और ये निशानदेही भी कर रहे थे कि पीपीपी और एएनपी की सियासी अलाइनमेंट नवाज लीग, जेयूआई और दीगर जमातों के मुकाबले में खासी मुख्तलिफ है। इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 11 अप्रैल को होने वाले सेंट्रल एग्जीक्यूटिव इजलास में इस्तीफ़ों के बारे में फैसला करना है और इसके साथ साथ जो मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पीडीएम इत्तेहाद में रहने या छोड़ने का फैसला भी किया जाएगा। ईवान के अंदर भी जो अपोजिशन है वो अब दो वाज़ेह धड़ों में तकसीम हो चुकी है। नवाज लीग, जेयूआई और दीगर 3 जमातों ने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को सेनेट में अपोजिशन लीडर मानने से इनकार कर दिया है और अपना एक अलग ग्रुप बना लिया है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर पीपीपी अब क्या सोच रही है और बढ़ते सियासी इख्तलाफात क्या पीपी के पीडीएम से अलहदा होने की शक्ल में सामने आ सकते हैं? इस सारे मामले के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शेरी रहमान साहिबा, सीनियर नायब सदर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वेलकम टू द शो शेरी साहिबा। जी शेरी साहिबा, बताइएगा कि जो आपकी गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात रही एएनपी में, उसमें किस हद तक जो है ये बात डिस्कस की गई कि जो प्रोग्रेसिव जमातें हैं वो एक नया और अलग इत्तेहाद बना सकती हैं? क्या हम कह सकते हैं कि अब ये एक नई पॉलिटिकल अलाइनमेंट है जो सामने आ रही है? शुक्रिया आरिफा। ये जो प्रोग्रेसिव पार्टीज की एक इत्तेहाद होती है, इसके बारे में बहुत पहले से गुफ्तगू चल रही है। काफ़ी पार्टियों ने, लेफ्ट की, वर्कर्स पार्टी जो एक हमारे नजरियाती हम आहंगी से जुड़े रहते हैं और एक फितरी सा अलायंस नेचुरल अलायंस जिसे कहते हैं, फितरी इत्तेहाद बनता रहता है। ज़ाहिर है इलेक्शंस में एक दूसरे के खिलाफ कॉन्टेस्ट होता है, लेकिन जितने भी सियासी उतार चढ़ाव हुआ है उसमें कम से कम एएनपी के साथ, तो अगर मैं सिर्फ इनकी बात करूं तो आप देख लें कि पीपल्स पार्टी का एक अच्छा रिश्ता रहा है और उसी बुनियाद पर कि हम एक नज़रिए में हमारे और मंशूर में एक प्रोग्रेसिव व्यू पॉइंट है दोनों पार्टीज़ में। खैबर से कराची तक उनकी प्रेजेंस है। वो एक पख्तून पार्टी हैं, रीजनल पार्टी हैं, लेकिन उनकी खासी वाज़े एक तरक्की पसंद प्रायोरिटी और तरजीह रहती है, जिससे हमें एक नेचुरल कंफर्ट मिलता है और हम समझते हैं कि जी कम से कम बहुत सारे इश्यूज जो दूसरे अलायंसेस में आते हैं ये इधर तो नहीं आएंगे। तो ये डिस्कशन प्रोग्रेसिव पार्टीज का और बड़ी पार्टीज हो, ये बहुत पहले से चल रहा था और इट डजंट, मतलब ये जरूरी नहीं है कि एक पॉलिटिकल अलायंस हो और एक दूसरा ना हो। तो ये भी अक्सर व बेशतर वर्कर्स पार्टीज, लेबर पार्टी, प्रोग्रेसिव पार्टीज ये इशू बाय आती हैं अलायंसेस, और इशू बाय इशू तो पार्लियामान में वैसे भी पीडीएम की भी जो जमातें हैं वो भी वोटिंग पर अक्सर आमादा इशू पर ही होती हैं। जरूरी नहीं है कि हम एक दूसरे पर जिसे कहते हैं वोटिंग विप चलाएं, लेकिन हो ये जाता है कि अगर आप एक चीज पर वोट कर रहे हैं या एक पोजीशन ली हुई है, एक मुद्दा है, तो उस पर दूसरे भी उनकी भी यही पोजीशन होती है, खासतौर से ऑपोजिशन में। और एक आपको एग्जांपल मैं दूंगी, अभी वैक्सीन प्राइसिंग पर एक रेजोल्यूशन आया था ऑपोजिशन के सेनेटर का, और जी मैं फिर खड़े होके मैंने उसकी हिमायत की काफ़ी और उस पर तकरीर वगैरह की। तो पूरा ऑपोजिशन उस पर यकजबान था, उस पर कोई ऑपोजिशन नहीं थी, बल्कि सारे ग्रुप्स ने खड़े होके हिमायत की जितने भी ऑपोजिशन में थे। जो बाकी हाउस के बाहर या अंदर तकसीम होगी इश्यूज पर, बड़ा मुश्किल होगा ऑपोजिशन को डिवाइड करना मेरी नज़र में। सही शेरी साहब, बट वही ऑपोजिशन को इश्यूज के ऊपर डिवाइड करना अगर मुश्किल होगा भी, तो जो पीडीएम के अंदर इस वक्त मसाइल नजर आ रहे हैं वो कुछ संजीदा लग रहे हैं
गुज़िश्ता रोज़ हम ने JUIF से गुफ्तगू करने की कोशिश की तो हमें कामरान मुर्तज़ा साहब ने कुछ इस तरह की बात की कि क्योंकि मौलाना साहब बहुत बीमार हैं तो उनसे किसी की कोई कम्युनिकेशन नहीं हो पाई कि वो, और उन्होंने ये बात की इस सवाल के जवाब में कि जब हमने पूछा कि क्या मौलाना साहब की मर्ज़ी से उनकी इजाज़त से ये शो कॉज नोटिस इशू हुआ था, तो उसके जवाब में उन्होंने कोई डायरेक्ट जवाब नहीं दिया। उन्होंने इस तरह की बात की कि जी वो इतने बीमार हैं कि उसकी वजह से भी बहुत सवाल उठ रहे हैं और कन्फ्यूजन है क्योंकि उनसे बात नहीं हो रही। तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मौलाना साहब से कोई राब्ता नहीं कायम कर पाई, उनसे मालूम नहीं कर पाई कि जो ये इतना शो कॉज नोटिस के ऊपर बदमज़गी हुई है, क्या वो वाज ही पार्ट ऑफ दैट डिसीजन, या सचमुच जिस तरह हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शायद बीमारी की वजह से उन्हें मालूम ही नहीं था? जी आरिफा, ये तो शायद खाकान अब्बासी ने कहीं लिखा हुआ भी था या बोला कि दिस इज बीइंग डन विद द परमिशन ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ PDM। इसका मतलब है उन्होंने मौलाना से भरवाई होगी। मुझे नहीं पता वो किस तरह उन्होंने ये करवाया, क्योंकि बात तो ये बिल्कुल मौलाना साहब से एक पुराना रिश्ता रहा है। सियासत में जैसे मैंने कहा उतार चढ़ाव होते हैं और सारी पार्टियां एक न एक रिश्ते में जुड़ी रहती हैं, कभी इशू बेस्ड होता है, कभी किसी और मसले पर। तो उनसे तो उनकी अलालत और तीमार मतलब उनकी बीमार पुरसी के हवाले से बात की गई थी और पॉलिटिकल बातें नहीं हुई हैं, और ना इस वक्त हमने कोई मौजू छेड़ा, क्योंकि अभी ये तो कोई ऐसा तो नहीं है मसला कि हम भागते हुए जाएंगे पूछ लें किसने किया क्यों किया। हो गया, उन्होंने किया, उन्होंने मौजू समझा। शाहिद साहब ने ये इशू किया, अजीब व गरीब इजलास उन्होंने किया 5 सेनेटर्स का, जिसकी कोई ऑर्गेनाइजेशनल या वैसे अलायंस की में हैसियत नहीं है, ना ऑफिस बेरर्स थे ना वो सारे मेंबरान हैं। तो अजीब व गरीब एक जिसे कहते हैं अर्जेंट सा उन्होंने बुलाया गया इजलास, जिसमें ओहदेदार नहीं थे। वाइस प्रेसिडेंट तो राजा परवेज अशरफ हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट। मौलाना साहब की अदम मौजूदगी में उनके मातहत इजलास होना चाहिए था। ओहदेदार सब मौजूद हैं, मैं भी वाइस प्रेसिडेंट हूँ उसमें, हर पार्टी से एक वाइस प्रेसिडेंट है, और वो पूरी ऐसी जिसे कहते हैं मजलिस आमला बनी हुई है, लेकिन उसको नहीं यूज किया गया। और बहुत सारे मेंबर्स और मसलन मियां इफ्तिखार इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे। तो ये सारी बातें बगैर पार्टीज, कुछ पार्टीज के उनकी अदम मौजूदगी में उनको इस तरह का अमल एक्शन लेना, जाहिर है नोबडी विल टॉलरेट इट, कि हम आपकी कोई आइन ऑर्गेनाइजेशनल हैसियत तो नहीं है ये करने की। तो इट लुक लाइक अ पावर प्ले। एंड तो शरीफ साहब ये बिल्कुल, शरीफ साहब यही क्या अब आप लोग इसका फॉर्मल ही एक ही दफ़े जवाब देंगे जब आपकी CEC की मीटिंग हो जाएगी, जब आप इस्तीफों पे भी फैसला करेंगे, और जैसे कहा जा रहा है कि उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये भी फैसला करेगी कि क्या जवाब देना है इस शो कॉज का। मगर इन द मीन टाइम क्या सचमुच PPP ने कोई कोशिश नहीं की या इरादा भी नहीं किया कि भाई नवाज शरीफ साहब से या अब्बासी साहब से या मौलाना साहब से, जैसे आपने कहा वो तो बीमार हैं, अलालत सिर्फ की है, अयादत सिर्फ की है, तो मतलब कि किसी से बात नहीं करेंगे, पूछेंगे नहीं ऑन एन इनफॉर्मल लेवल के ये क्या ज़रूरत थी इसकी करने की? नहीं, फ्रैंकली आई थिंक उनको हमें हमसे शेयर करना चाहिए था, ये डिस्कशन करनी चाहिए थी। बस लेटर डिलीवर कर दिया और फॉर्मली उन्होंने आके ANP के भी पार्लिमानी लीडर को सेनेट में दे दिया, दूसरा मुझे भी किसी ने हाथ में ला के दिया। मैंने कहा वेल क्या आप प्लीज दफ्तर आ जाए। मैंने कहा आई एम टू बिजी इन द फ्रंट रो राइट नाउ, और बहुत उस वक्त कोई वैक्सीन इशू आया हुआ था, और मैंने कहा मुझे मेरा हदफ इस वक्त हुकूमत की मुखालफत करना है। आई डोंट नो, मेरे पास टाइम नहीं है इस तरह की सियासत का। वो जब आएंगे, देखिए ये एक अखलाकी बात होती है, और इसमें सियासी भी बहुत मैं समझती हूँ रेड लाइंस उन्होंने क्रॉस की हैं, और हम में से कोई तो नहीं पीछे भागेगा ढूंढते हुए कि भाई आपने ये क्यों किया। वाज़े है सारी दुनिया के सामने बातें की जा रही हैं, और गैर मुनासिब ज़बान इस्तेमाल की फौरी तौर पर,
ہر سطح پہ. ہم اس طرح کی بات کو میں یقین نہیں رکھتے، نہ ایڈوکیٹ کرتے، تو ہم نے بہتر سمجھا کہ ہم آپس میں ہی بات کریں اور دیکھ لیں کہ آگے کیا لائے عمل، کنسیڈرڈ رسپانس دیں گے ہم. میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی سی کہے گی کہ آپ، میں خیر کہہ نہیں سکتی، لیکن کم از کم میرا تو یہ ویو ہے کہ اٹ ڈزنٹ میرٹ اے رسپانس. آئی مین کون آپ جواب کو دیں گے؟ آپ کے ادارے میں آپ کو ایک چارج شیٹ مل سکتی ہے، یا مجھے میری قیادت بھیج سکتی ہے، یا میں نیچے منتقل کر سکتی ہوں چارج شیٹ. اس طرح کے الائنسز میں تو میں نے تو بہت الائنسز دیکھے ہیں جی. آئی بین ان ARD آلسو، اینڈ PDM بھی اسی طرح بوائیکاٹ کی سیاست پر دم توڑا تھا اس نے. اس سے پہلے MRD بھی تھا، وہ ہم دیکھ رہے تھے. یہ تو کبھی نہیں، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. اینڈ دس از اٹس اے پاور پلے، اٹس ناٹ. جو طریقہ تھا وہ بہت غلط. there is any chance for PDM to survive? دیکھیے ایک طرفہ بات نہیں ہو سکتی. PDM کو سروائیو کرنے میں ہمارا بہت ہاتھ ہے، تو اس کی بنیاد بھی ہم نے رکھی چیئرمین بلاول نے. اور یہ کوشش ہے کہ اب رہی بار بار، ہم نے بہت ساری باتیں اس لیے باہر نہیں کی. مے بی وی ور جسٹ ٹو نائس. اوکے جی سوری، معاف کریے گا شریف صاحبہ، آپ کی یہاں بات کاٹ رہی ہوں. وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. آپ سے پوچھنا تھا، ایک اور بہت اہم ایشو تھا. آج آپ غالباً ایک اسٹوڈنٹ پروٹیسٹ میں گئی تھیں، وہاں بھی آپ نے وہاں طالب علموں سے بات کی، تو ہم نے سوچا وہ آپ سے پوچھ لیں بفور وی رن آؤٹ آف ٹائم. یہ تو اصل مسئلہ ہے. یہ وہ مسئلہ ہے جس کے لیے ہم سیاست میں ہیں. عارفہ، تھینک یو فار آسکنگ. یہ طلباء ہیں بلوچستان اور ایکس فاٹا کے، جو 12 دن سے بیٹھے ہوئے ہیں PMC کے باہر اسلام آباد میں، اور وہ اپنے اسکالرشپس مانگ رہے ہیں جو ہائر ایجوکیشن کمیشن نے ایک دم منسوخ کر دی ہیں، اور 20 سال میں وہ محروم ہوئے ہیں. ایک بنو کا لڑکا 2 دن سے یہ لوگ بھوک ہڑتال پہ بھی ہیں. وہ میرے سامنے بے ہوش ہو گیا، اس کو ڈرپ لگی، ہم نے اسے ایمبیولنس میں منتقل کروایا. لیکن جو صورتحال ہے بہت سنگین ہے. میں کبھی ایسی بے حس سرکار میں نے دیکھی نہیں. مجھے پتا ہماری گورنمنٹ میں کوئی بھی سٹ ان ہو جائے، دوڑاتے تھے منسٹرز کو. میں خود پہنچتی تھی، اگر کوئی اور نہیں پہنچ رہا، انفارمیشن منسٹر پہنچ گئی تو اسی دن 24 گھنٹے، اگلا دن نہیں گزرنا چاہیے. اور یہاں 12-14 دن ہو گئے. یہ بھوک ہڑتال بھی آئی ایم سوری، ان کی HEC نے نشستیں لے لی ہیں. یہ بہت محروم طبقات سے ہیں. ان کی 350 بھی نہیں ہے نشستیں. ان کو اسکالرشپس واپس، بجائے اس کے کہ ان کو بڑھائیں. میری استدعا ہوگی کہ پلیز ان کو ان کی اسکالرشپس واپس دیں، ان کی نشستیں واپس دیں. ان کو پڑھنا ہے، ان کو ہمارا مستقبل بننا ہے، ڈاکٹر بننا ہے ان کو. بہت بہت شکریہ شہری صاحبہ، آپ نے ہم سے. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے حکومت کی جو اس وقت اکنامک پالیسی ہے اس حوالے سے، اور خاص طور پہ جو IMF پروگرام کے حوالے سے کچھ اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں قیاس آرائی ہو رہی ہے، اسپیکولیشن ہو رہی ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان کے IMF کے ساتھ جاری پروگرام کا اور اس کی شرائط کے اوپر جو نظر ثانی کے حوالے سے آج کل بحث اور بات ہو رہی ہے. IMF سے $6 ارب کے مالی پروگرام کے تحت حال ہی میں اس کو دوبارہ فعال کیا گیا ہے، جو گزشتہ کرونا وبا کی وجہ سے معطل کر دیا گیا تھا. تاہم IMF کے ساتھ سبسڈی ختم کرنے، ریونیو اور ٹیکس وصولیوں کا ٹارگٹ بڑھانے اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے جیسے سخت شرائط پر نظر ثانی کے حوالے سے پاکستان میں خاصی بات ہو رہی ہے. مستقبل میں ممکنہ طور پر معاشی اور مالی محاذ پر ایک اہم پوزیشن کے لیے امیدوار سمجھے جانے والے شوکت ترین صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ پاور ٹیرف میں اضافے کے لیے IMF کی جو شرط تسلیم کرنا پاکستان کی غلطی تھی. اس کے ساتھ ساتھ آج کی تازہ ترین میڈیا اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان نے IMF کو یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ اگلے مالی سال میں ٹیکس وصولیوں کا ہدف جو ہے وہ 6 ٹریلین روپیہ رکھا جائے، جبکہ 13 سے 14 کے قریب مزید ٹیکسز لگائے جائیں.
मीडिया ज़राए के मुताबिक साल 2021 में IMF को कराई गई यकीन दहानी के तहत बिजली की कीमत में तकरीबन 5 रुपए फ़ी यूनिट इजाफा किया जाएगा और इसके साथ साथ रेवेन्यू में इजाफे के लिए खाने पीने की अशिया, अद्वियात और तालीम से मुतल्लिक आइटम्स पर भी टैक्स एग्जेम्पशन ख़त्म की जाएगी। क्या वाकई अब पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम पर नज़रसानी की ज़रूरत है, और अगर है तो इसका फ्रेमवर्क क्या होगा? इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलमान शाह साहब, साबिक वजीर ख़जाना माहिर मुआशियात है। वेलकम टू द शो सर जी। और हमारे साथ मौजूद हैं साकिब शिरानी साहब जो एक माहिर मुआशियात है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन जी। डॉक्टर सलमान शाह सर, आपसे गुफ्तगू का आज आगाज करते हैं कि सर ये जो इतलात आ रही हैं कि रिव्यू की ज़रूरत है, शौकत तरीन साहब का जो इंटरव्यू था हमने अभी सुनाया भी, उन्होंने भी बहुत तनकीद की और ऑब्वियसली वो एक अहम पोजीशन के ऊपर इस वक्त भी हैं और बात ये भी हो रही है कि वो मज़ीद एक अहम पोजीशन जो है शायद फाइनेंस का पोर्टफोलियो जो है उनके हवाले किया जाएगा। तो इससे बहुत से सवाल उठ रहे हैं सर कि एक वी आर गोइंग टू सी डिफरेंट डायरेक्शन, क्या IMF से रीनेगोशिएशन होगी या जैसे कि पहले भी हुआ है कि कई दफ़े प्रोग्राम्स हमने बीच में छोड़ दिए हैं। तो सर हुकूमत इस हवाले से अब क्या सोच रही है या क्या सोच सकती है, कुछ हमारे साथ आप शेयर करेंगे? एक तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान एक थर्ड वेव में जा रहा है अपना कोरोना की, और उसकी वजह से खासी डिस्ट्रप्शन है पर्टिकुलरली सर्विस सेक्टर में। जो आपकी ट्रैवल है, रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं, स्कूल्स हैं, ये सर्विस इकॉनमी जो है वो खासी हद तक मुतासिर है। और उसके असरात जो हैं, क्योंकि ये खासी इसमें जॉब्स भी बड़े होते हैं, तो इसलिए बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि इनको इस सेगमेंट को ऊपर रखा जाए, गिरने से बचाया जाए, और इसके लिए बहुत सी सपोर्ट की ज़रूरत होगी। और प्राइम मिनिस्टर ने जो बात की है कि पहले भी IMF ने हमें सपोर्ट दी थी, पहली वेव में 1.45 बिलियन डॉलर्स की फाइनेंसिंग दी थी, और अब वी आर अगेन लुकिंग कि इस फेज में भी एहसास प्रोग्राम के जरिए वी शुड बी एबल टू रीच द वेरी वनरेबल सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी। तो उनके लिए हम फाइनेंसिंग पैदा करें और उनको टोटली सपोर्ट किया जाए ताकि ये वेव जब तक ख़त्म नहीं होती तो उनका पूरा सपोर्ट किया जाए। उसके साथ साथ ये भी है कि एज सून एज द ओल्ड प्रोग्राम विच वाज डिफर्ड वो ऑनलाइन आया, तो ये थर्ड वेव उसी वक्त इंटेंसिफाई होनी शुरू हुई। तो आई थिंक ये भी देखना पड़ेगा कि जो सख्त मामले हैं सर्कुलर डेट के और जो जिस किस्म के टारगेट्स लगाए जा रहे हैं ऑन द रेवेन्यू जनरेशन इन एन इकोनॉमी विच मे बी इन अ स्लो डाउन और अ लॉकडाउन, उनमें ये हो सकता है कि इनको थोड़ा सा डिफर करना पड़े। और until we get out of this pandemic की जो ज़्यादा जो इस वक्त है वबा, उस पे काबू पाने के बाद फिर दोबारा से उन टारगेट्स की तरफ जाया जाए, क्योंकि बेसिकली टारगेट्स तो इम्पोर्टेंट हैं बिकॉज वी नो कि सर्कुलर डेट हमारा 2 ट्रिलियन के ऊपर है और उसका मीटर तो चलता रहेगा और हर वक्त वो जो है वो बढ़ता चला जाएगा अनलेस वी मेक स्वीपिंग काइंड ऑफ कॉस्ट रिडक्शन वहाँ पे रिफॉर्म्स हो सकें। और यही हाल हमारी गैस का भी है। सो जो हमारी रिफॉर्म्स हैं उनको आगे लाया जाए और उस पीरियड के लिए भी कोई ब्रीदिंग रूम निकले, तो आई थिंक दैट वुड बी वर्थ टॉकिंग अबाउट। एंड हिस्टोरिकली अगर आप देखें बिल्कुल ठीक, IMF has been supportive of Pakistan, और जब भी मुश्किल टाइम आता है तो they are quite reasonable about it। तो I'm sure कि जब ये बातचीत दोबारा से चलेगी तो we should be able to do the appropriate changes which are needed for the time in which we are right now. So I think that is the critical thing.
صحیح. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم شیرانی صاحب سے انہی معاملات جو سلمان شاہ صاحب نے ہائی لائٹ کیے ہیں ان پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں ثاقب شیرانی صاحب سے اور ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سے. جی ثاقب صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر سلمان شاہ کی آرگیومنٹ, اف آئی انڈرسٹوڈ اٹ کریکٹلی, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو تیسری لہر ہے کرونا کی, تو صرف اس کی وجہ سے ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ آئی ایم ایف تھوڑا سا مؤخر کر دے جو مشکل فیصلے ہیں, اور اسپیشلی جو سرکولر ڈیٹ کے حوالے سے قیمتیں بڑھانی تھیں. آج بھی ان کی اطلاع آئی ہے, ٹی وی چینلز پہ خبر چلی ہے کہ بجلی کی قیمتیں بڑھانے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے, اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ احساس پروگرام کے لیے ایک دفعہ پھر ہمیں ضرورت ہے خرچہ کرنے کی. تو سر آپ اتفاق کریں گے کہ اس وقت حکومت کا صرف یہ انٹرسٹ ہے کہ جو تیسری لہر کی وجہ سے ایک پروٹیکشن چاہیے یا تھوڑے سے مشکل فیصلوں کو مؤخر کرنا ہے, یہ صرف اس کے لیے آئی ایم ایف کی ری نیگوسیشن کی ضرورت ہے, ادروائز the program was fine اور اس میں کوئی مسائل نہیں تھے اور نہ کوئی ضرورت تھی کسی قسم کی تبدیلی کی؟ عرفہ, میں پہلے بھی گفتگو آپ کے ساتھ ہو چکی ہے آپ کے پروگرام پہ, اور میں نے بہت سارے اپنے ڈان کے کالمز میں لکھا ہوا ہے کہ فنڈامنٹلی میں آئی ایم ایف کی جو پروگرام ڈیزائن ہوتا ہے اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. they completely miss out on what the real problem is. یہ ایک بڑی سٹینڈرڈ قسم کی کنونشنل بکش نیو لبرل فلسفی ہے کہ فسکل ڈیفیسٹ جو ہے وہی سارا کچھ کاز کر رہا ہے پاکستان میں, اور اس کی آڑ میں وہ ہمیں آ کے کہتے ہیں کہ آپ جو ہے ہر 3 مہینے میں ہمیں اتنی ایکسٹرا ریونیو دیں, اور وہ سارا پرورس انسینٹیو سیٹ اپ کر دیتے ہیں ہمارا ٹیکس نظام کو, جو ہے جو تبدیلیاں چاہیے, جو اسٹرکچرل اور انسٹیٹیوشنل ریفارمز چاہیے, وہ ان کو فریز کر دیتے ہیں, پیرالائز کر دیتے ہیں, ان کو ہونے ہی نہیں دیتے ہیں. دوسرا جو ہمارا پرابلم ہے, جیسے بریک میں ہم بات کر رہے تھے, پاکستان کا بنیادی پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ ایکسپورٹ سیکٹر پاکستان کا سنگڑ گیا. ایک زمانے میں 20 سال پہلے تقریباً 13 سے 14% جی ڈی پی کا ہوتا تھا. یہ ہمارا جو فیٹش ہے نا پاکستان میں, ایون ٹاپ کمنٹیٹرز اینڈ پالیسی میکرز وہ ڈالرز اور سینٹس میں ایکسپورٹس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ 22 تھا, 21 ہو گیا, 25 ہو گیا. ہم نے دیکھنا ہے ایکسپورٹ سیکٹر کو ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی. یہ بتاتا ہے آپ کی اورینٹیشن کیا ہے ٹورڈز ایکسپورٹس آف دی اکانومی, ہاؤ ڈائنامک یور اکانومی از. اور یہ 14% آف جی ڈی پی سے آج 7% پہ بیٹھا ہوا ہے, وچ مینس کہ یہ آئی ایم ایف پروگرام آپ ری نیگوشیٹ بھی کر لیں تھرڈ ویو کی وجہ سے, جیسے ہی تھوڑی سی گروتھ سپرٹ آئے گی نیکسٹ, آپ کا بیلنس آف پیمنٹس کی کرائسس کی آپ نے سیڈز جو ہے وہ لے کر دی. سو یہ بنیادی کنسٹرینٹ ہے جس کو ہم نے فکس کرنا ہے, اور آئی ایم ایف پروگرام اس کو بالکل فکس نہیں کر رہا ہے. وہ بالکل غلط ریمیڈی ہے, غلط لائن پہ پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں. ڈاکٹر سلمان, ثاقب شیرانی صاحب نے بہت اہم نقطہ اٹھایا سر, اور یہ ان اے وے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی تنقید بھی ہے کہ ساری, ایک تو خیر اب یہ بھی ہے کہ جتنا ریفارم کا وعدہ کیا تھا وہ ہوا نہیں, مگر اگر کوئی ایک ریفارم کرنے والا تھا یا ایک جو چیز تھی جس کو اہمیت دینے کی ضرورت تھی وہ ایکسپورٹس تھی, مگر وہاں بھی لگتا ہے کہ سر گفتگو زیادہ ہوئی ہے, کوئی خاص ایفرٹ ہوا نہیں ہے اس کو بڑھانے کے لیے, اس کی ڈائیورسفیکیشن کے لیے. نہیں, آئی تھنک کہ جو ابھی تک پروگرام چلا ہے اب اس کے بڑے پازیٹیو ریزلٹس آ رہے ہیں. اگر آپ یہ دیکھیں کہ ایکسچینج ریٹ کی ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے اور روپی اسٹیبلائز ہو چکا ہے اور تھوڑی سی اسٹرینتھ بھی گین کر رہا ہے. دوسری طرف جو آپ کے انٹرسٹ ریٹس ہیں وہ خاصے نیچے آ چکے ہیں اور بھی نیچے جا سکتے ہیں, اور آپ کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں, آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں ایک بوم ہے, آپ کی انویسٹمنٹ کچھ بڑھ رہی ہے. تو آئی تھنک کہ ایک سٹیج ایسی آ چکی ہے کہ جہاں پہ ہم اسٹیبلائزیشن سے گروتھ کی طرف ڈیفینیٹلی جا سکتے ہیں, اور میرے خیال میں گروتھ جو آئے گی وہ ہماری انویسٹمنٹ ڈریون ہوگی, اور اس کے لیے اب سازگار ہو رہی ہیں. اور پرائم منسٹر بار بار جو کہتے ہیں کہ ویلتھ کریشن کو ہم پروموٹ کریں گے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم انویسٹمنٹ کو پروموٹ کریں گے. اس میں انویسٹمنٹ جو ہے آپ کی
جو پاکستانی انویسٹرز ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے ایکسکیوز می، اور اس کے ساتھ فورن انویسٹمنٹ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. سو آئی تھنک کہ یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان کا جو ایک بہت بڑا پاپولیشن ہے، ایک بڑی اچھی لوکیشن ہے، ایک آپ کی یوتھ بلج ہے، اور آپ اگر اپنے انویسٹمنٹ کلائمیٹ کو بہتر کرنے کی اور اس میں ڈی ریگولیشن کی بہت ضرورت ہے، پرائیویٹائزیشن کرنے کی ضرورت ہے، تو صرف یہ سارا معاملہ فسکل کنسولیڈیشن کا نہیں ہے. I think this is the time now to really move into the investment side اور انویسٹمنٹ کو ہم پروموٹ کریں، اور اس سے جو آپ کی گروتھ آئے گی وہ آئی تھنک کہ آپ کو اگلے 2-3 سال، اگر اب نیکسٹ 3 ایئرز میں ہمیں ایم انویسٹمنٹ ڈریون گروتھ کا کرنا چاہیے. اور انویسٹمنٹ اس وقت ہماری تقریباً ثاقب از گڈ ود دیز نمبرز، آئی تھنک 14% سے شاید تھوڑی کم ہی ہوگی آف جی ڈی پی. And we should really be focusing on taking this to at least 20-25% in the next 3 years. Now that is a very challenging task, but it is a very doable task also کہ اس میں آپ نے میجر جو انویسٹمنٹ کلائمیٹ کی ایشوز ہیں وہ دور کریں گے آپ. اب میں جانتا ہوں کہ پرائم منسٹر نے جب کنسٹرکشن انڈسٹری کو لیا کہ اس کو ہم کریں تاکہ جلدی اس میں ریوائول آئے اور اس سے جابس بنے، تو انبلیویبل قسم کی ریگولیٹری انوائرمنٹ تھی جس میں ایک قسم کا جکڑا ہوا تھا تمام سیکٹر. اب اس کو ون بائی ون وہ ختم کی گئی ہیں، ریگولیٹری برڈن کو کم کیا گیا ہے. اس وقت کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک لٹرلی آپ کی پینٹ ہے، آپ کا شیشہ ہے، جو بھی ہے چیزیں وہ بھی آ رہی ہیں، اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ جو امپورٹ سبسٹیوشن بھی خاصی اچھی ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ریمیٹنسز جو ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں، اور ریمیٹنسز کا بھی انویسٹمنٹ جو ہے کنسٹرکشن میں بھی آ رہی ہے. سو آئی تھنک دا پیراڈائم شفٹ بالکل صحیح. یہ مڈ ٹرم میں جو آئے گی. ڈاکٹر صاحب وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہے. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک آئیں گے تو ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں ثاقب شرانی صاحب سے اور ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سے. جی ثاقب صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر سلمان نے کہا کہ مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ 14% ہے جی ڈی پی کی، اس کو 25 پہ لے کے جائیں گے تو مسئلہ حل ہوگا. سر کیسے لے کے جائیں گے؟ کہ کب سے ہم سن رہے ہیں، ابھی تک نظر نہیں آتا ہمیں یہ ہوتا ہوا. اس کی بنیادی وجہ عارفہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کی بہت انکنسسٹنٹ پالیسیز رہی ہیں. خاص طور پہ جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے، مطلب ون آف دا بگیسٹ، obviously کافی سارے کنسٹرینٹس ہیں، وہ ہمارا ٹیکس کا نظام ہے. اب میں نے آج کے ڈان کے کالم میں ایک حوالہ دیا ہے، ایک گروئنگ سیکٹر تھا سافٹ ویئر ایکسپورٹس آئی سی ٹی کا، اس کے اوپر یہ آئی ایم ایف کے پریشر کے تحت گورنمنٹ نے ٹیکس لگا دیا، جو پہلے وہ مستثنیٰ سے ٹیکس ہے. اس کے نتیجے سے اتنا بڑا ایک گلوبل ایک انویسٹمنٹ ادھر ہوئی تھی، ایک گلوبل ہاؤس تھا، ریسرچ ہاؤس، وہ جو ہے اب وہ فلپینس ریلوکیٹ کر رہا ہے. تو ایک تو یہ ہے. پھر دوسرا ہماری پولیٹیکل انسٹیبلٹیز، پالیسی انسٹیبلٹیز اور انسرٹنٹیز، یہ ہمیں فوکس ہی نہیں کرنے دے رہا تھا انویسٹمنٹ میں. اور ڈاکٹر صاحب کی بات میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ جو ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے بھی، وہ اوبیسلی اکراس دا بورڈ چاہیے. جو بھی انویسٹ کرے بہت اچھی بات ہے، پرائیویٹ سیکٹر اسپیشلی لیڈ کرے کوئی بھی سیکٹر میں، مگر اگر ٹارگیٹڈ انویسٹمنٹ ہو ایکسپورٹ سیکٹر میں، ایف ڈی آئی بھی ایکسپورٹ سیکٹر میں لے کے آئیں، تو اس کی جو لیوریجنگ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، بیکاز وہ مارکیٹ ایکسیس بھی دیتا ہے ہمیں، ٹیکنالوجیکل لیڈر کے اوپر بھی لے کے جاتا ہے ہمیں. تو یہ اس کی جو افادیت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ کے ہوتی ہے. سو میرا خیال ہے ہمیں تھوڑا سا فوکس کرنا چاہیے، اور اس حوالے سے سی پیک کا فیز 2 جو ہے یہ ہمیں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیے تھا چائنا کے ساتھ ویلیو چینز کا حصہ بن کے وہاں سے اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا. انفارچونیٹلی وہ فوکس ہم نے بالکل دکھایا نہیں ہے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، ویری لٹل ٹائم لیفٹ، پر سر یہی بات پھر کہ
مسئلہ کیا ہے کہ ہم کیونکہ آئی ایم ایف پروگرام کی کنڈیشنز پوری کرتے رہتے ہیں، اس کے بعد ہم الیکشن میں چلے جاتے ہیں، پھر ہم آئی ایم ایف کے پاس واپس چلے جاتے ہیں، تو جو بات ثاقب صاحب کریں اس کے لیے تمہارے پاس حکومتوں کے لیے وقت ہی نہیں ہوتا؟ نہیں، آئی تھنک وی ہیو لاٹ آف ٹائم. ایک بہت بڑی چیز یہ ہے کہ ہم پچھلے 40 سال میں ایک جنگ میں مبتلا تھے ہمارے ویسٹرن بارڈرز پہ، اور اس 40 سال میں بنگلہ دیش جو تھا وہ اپنی ریفارمز کر رہا تھا. So now I think with the یہ winding down of this war on our borders، اور یہ اب ہم پوری طرح سے انویسٹمنٹ کی طرف آ سکتے ہیں اور اس کے کلائمیٹ کو ٹھیک کر سکتے ہیں، ڈی ریگولیٹ کر سکتے ہیں، پرائیویٹائزیشن پروگرامز کر سکتے ہیں. اور میں ٹوٹلی ایگری کروں گا ثاقب سے کہ چائنا جو دنیا کی اب سب سے بڑی ایک مارکیٹ کی طور پہ بڑھ رہی ہے، اس میں ہمارے پاس ایک فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے جو کہ ہم فلی ایکسپلائٹ، کیا ہم 1% بھی نہیں ایکسپلائٹ کر رہے. اس کے ساتھ ساتھ یورپ کے ساتھ ہمیں جی ایس پی پلس ہے اور اس کو بھی ہم پوری طرح سے نہیں لے رہے. اور امریکہ کے ساتھ ہمارے پہ کوئی خاص ریسٹرکشن نہیں ہے ٹریڈ پہ کہ ہم وہاں پہ نہیں ٹریڈ بڑھا سکتے. آئی تھنک یہ پوسٹ افغان سچویشن جو ہے نا، اس کو ابھی سے ہمیں اس کا بینیفٹ لینا چاہیے. اور یہ جو آئی ایم ایف پروگرام میں اسٹیبلائزیشن کا وقت گزارا ہے جو بڑا مشکل ہمارے لیے تھا، اب اس کو ہم گروتھ کی طرف لے کے جائیں. اور گروتھ جو ہے ہماری وہ انویسٹمنٹ ڈریون ہونی چاہیے، اور انویسٹمنٹ کے لیے ریفارمز جو ہے وہ موسٹ آف دی ریفارمز آر اسٹروک آف دا پین. یہ مزیداری کی بات یہ ہے کہ آپ کو ان ریفارمز پہ اتنا زیادہ خرچہ بھی نہیں کرنا پڑے گا. آپ ڈی ریگولیٹ کریں یہ ساری چیزوں کو تو انویسٹمنٹ ہمارا اپنا جو انٹرپرینیور ہے وہ بھی کرنا شروع کرے گا. اور ٹیکس کی بھی اس کو ہم یہ دیں، لو ٹیکس ہونا چاہیے. پاکستان شوڈ ناٹ بی اے ویری لارج پبلک سیکٹر جس کو کہنا چاہیے پریزنس. وی شوڈ ہیو اے اسمال گورنمنٹ، لو ٹیکسز بٹ ویری گڈ انویسٹمنٹ کلائمیٹ. اور یہ جو ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. ثاقب شیرانی صاحب دونوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. Now we will be back on Monday.